سرائے عالمگیر میں 22 سالہ نوجوان ٹرین کی زد میں آ کر جاں بحق۔ راجڑ خورد کا رہائشی بریال خان کالج جاتے ہوئے راجڑا پھاٹک کے قریب ریل کار کی زد میں آ گیا۔ پولیس تھانہ سٹی نے جائے وقوع پر پہنچ کر ضروری کاروائی کے بعد ناشت لواحقین کے حوالے کر دی۔ واضح رہے کہ رواں ہفتے ضلع گجرات میں یہ ریلوے ٹریک پر چوتھا حادثہ پیش آ رہا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ریلوے لائن کراس کرتے ہوئے صبر و تحمل کا دامن تھامے رکھیں تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے۔ سید کلیم شاہ، نیوز الرٹ، سرائے عالمگیر۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے newsalert.com.pk۔